میڈم زیبا کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان آیا تھا اور معذرت کرنا چاہتا تھا کہ ان کے الفاظ سے کوئی درازی ٹھیک ہے میری طرف سے فاروق صاحب آپ نہیں بتا سکتے میڈم زیبا کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان آیا تھا اور معذرت کرنا چاہتا تھا کہ ان کے الفاظ سے کوئی درد آ رہی ہو ٹھیک ہے میری طرف سے فاروق صاحب آپ نہیں بتا سکتے ہیں بہت شکریہ ضرور بتا دیں میڈم زیبا کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان آیا تھا اور معذرت کرنا چاہتا تھا کہ ان کے الفاظ سے کوئی درد آ رہی ہو ٹھیک ہے میری طرف سے فاروق صاحب آپ نہیں بتا سکتے ہیں بہت شکریہ ضرور بتا دیں میڈم زیبا کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان آیا تھا اور معذرت کرنا چاہتا تھا کہ ان کے الفاظ سے کوئی درد آ رہی ہو ٹھیک ہے میری طرف سے فاروق صاحب آپ نہیں بتا سکتے ہیں بہت شکریہ ضرور بتا دیں میڈم زیبا کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان آیا تھا اور معذرت کرنا چاہتا تھا کہ ان کے الفاظ سے کوئی درد آ رہی ہو ٹھیک ہے میری طرف سے فاروق صاحب آپ نہیں بتا سکتے ہیں بہت شکریہ ضرور بتا دیں میڈم زیبا کو بتا رہے ہیں کہ عمران خان آیا تھا اور معذرت کرنا چاہتا تھا کہ ان کے الفاظ سے کوئی درد آ رہی ہو ٹھیک ہے میری طرف سے فاروق صاحب آپ نہیں بتا سکتے ہیں بہت شکریہ ضرور بتا دیں